السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان شاء الله تعالى عز وجل 21 اگست 2020 بروز جمعہ مدارک التنزیل یعنی تفسیر نصفی اور تفسیر مدارک دو نام ہیں اس کے یہ علامہ امام نصفی رحمۃ اللہ علیہ کی تصنیف کردہ تفسیر ہے قرآن مجید کی یہ تمام دینی جامعات اور مدارس میں پڑھائی جاتی ہے عالم خاص بالخصوص جامع نظامیہ حیدرآباد دکن میں عالم اول اور عالم دوم میں یہ تفسیر پڑھائی جاتی ہے انشاءاللہ اس جمعے یعنی جمعہ 21 اگست 2020 سے تفسیر نصفی کا ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں دعا فرمائیں اللہ عز و جل کی بارگاہ میں کہ اللہ تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اہل بیت اطہار کے وسیلے سے اللہ پاک اس کام کو جلد از جلد پائے تکمیل کو پہنچائے اور اس کی ریکارڈنگ ایسی ہو کہ قیامت تک آنے والی تمام انسانیت تمام امت مسلمہ اس سے مستفید ہوتی رہے استفادہ حاصل کرتی رہے یعنی اس تفسیر کے ذریعے تمام انسانیت کے زندگی کے ہر معاملے میں زندگی کے ہر موڑ پر زندگی کے ہر کام میں ایسی رہنمائی کریں کہ ان کے زندگیوں میں نہ صرف تبدیلی آئے بلکہ انقلاب آ جائے دعا کریں کہ اللہ پاک اس کی تفسیر کی ایسی جو ہے نا ریکارڈنگ کروائیں اور اس تفسیر کی ریکارڈنگ ایک بہت بڑے عالم دین جس کا نام میں انشاءاللہ جب تفسیر آئے گی ریکارڈنگ ہو کر آپ خود انشاءاللہ اس میں نام لکھا ہوا ہوگا آپ کو اطلاع بھی ہو جائے گی جامع نظامیہ کے گولڈ میڈلسٹ بہت بڑے جگیت عالم دین بہت بڑی شخصیت اس کی جو ہے تفسیر کا ریکارڈنگ کرنے کا شرف حاصل کریں گے بیک وقت یہ شخصیت عربی ادب میں فن حدیث فن رجال اور ادب میں تفسیر میں حدیث میں منطق میں فلسفے میں یعنی سائنس زولوجی بالوجی باٹنی یعنی یوں سمجھے کہ دینی اور دنیاوی ایون ماڈرن ایجوکیشن میں بھی کمال درجے کی مہارت یہ رکھتے ہیں یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے جامع انواریہ پر اور ہم تمام پر کہ ایسے جلیل القدر گولڈ میڈلسٹ علماء کرام سے خدمت حاصل کرنے کا جامع انواریہ کو شرف حاصل رہا ہے اب تک جتنے جامع انواریہ کے زیر اہتمام ریکارڈنگز ہوئے ہیں اس میں 99% تمام گولڈ میڈلسٹ علماء کرام سے خدمات حاصل کی گئی ہیں